جو کچھ بھی آپ سیام کے نام پر کر رہے ہیں یہ بھی بالکل گمراہی ہے، جہالت ہے، اس کا حق کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یہ سیام نہیں ہے۔ جو کچھ بھی آپ زکوٰۃ کے نام پر کر رہے ہیں یہ زکوٰۃ نہیں ہے، جو کچھ بھی حج کے نام پر کر رہے ہیں یہ حج نہیں ہے۔ اور پھر جو کچھ آج تک کہا جاتا رہا کہ محمد آخری رسول تھا، محمد آخری نبی تھا، یہ بات بالکل بے بنیاد اور باطل ہے، اس کا حق کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ نہ تو محمد آخری رسول تھا اور نہ ہی محمد آخری نبی تھا۔ اور اس کے اوپر بھی اس الکتاب میں ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، پانچ نہیں، درجنوں پہلوں سے اس طرح کھول کھول کر واضح کر دیا گیا کہ دنیا کی کوئی طاقت حق کو جھٹلا نہیں سکتی، دنیا کی کوئی طاقت حق کو غلط ثابت نہیں کر سکتی۔ جو کچھ بھی آج ختم نبوت کے نام پر کیا جا رہا ہے، جو کچھ بھی آج حرمت رسول کے نام پر کیا جا رہا ہے، جو کچھ بھی آپ توہین رسالت کے نام پر کیا جا رہا ہے، جو کچھ بھی آپ آج کر رہے ہیں محمد سے منسوب کر کے، وہ سب کا سب باطل و بے بنیاد ہے۔ جو قرآن آپ کے دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے، اسی قرآن سے حق ہر لحاظ سے کھول کھول کر اس الکتاب میں واضح کر دیا گیا۔ دنیا کی کوئی طاقت اسے غلط ثابت نہیں کر سکتی، دنیا کی کوئی طاقت۔ مجھے معلوم ہے کہ اکثریت میرا کذب کرے گی، اکثریت میری تکذیب کرے گی، کیونکہ جب آپ پر پہلے ہی واضح کر دیا گیا کہ یہ جو قرآن آپ کے دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے یہ اپنے نزول سے لے کر اسات کی قیامت تک کی تاریخ ہے، تو پھر آج یہ جو اتنا بڑا واقعہ ہو رہا ہے کیا اس کی تاریخ قرآن میں موجود نہیں ہے؟ اس کی تاریخ بھی اس قرآن میں موجود ہے۔ جو کچھ آپ لوگوں نے کرنا ہے، جو کچھ آپ لوگ کر رہے ہیں، جو کچھ آپ کے جو علماء نامی طبقہ ہے انہوں نے کرنا ہے، جو دشمنی کرنی ہے، وہ سب کا سب اس القرآن میں موجود ہے جو آپ کے دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے، اور اس کی بینات جو ہیں اس میں موجود ہیں۔ اب یہ ذمہ داری اس طبقے کے اوپر ہے، اس طبقے پر یہ ذمہ داری ہے جو طبقہ خود کو علماء کہلواتا ہے، انسانیت کی رہنمائی کا دعوے دار سمجھتا ہے، کہ وہ اس الکتاب کو حاصل کریں۔ نبا 7 ٹی وی کی جو سلسلہ ادراک و قتل دیال بے باب لد کے نام سے ڈاکومنٹری ہے، 58 اقساط ہیں اس کی جو اب تک آ چکی ہیں، وہ دیکھیں۔ اس کے علاوہ باقی جو آپ کو نبا 7 ٹی وی پر جو آپ کو بیانات ملیں گے، جو پیغامات ملیں گے، جو لیکچرز ملیں گے، انہیں سنیں، اور بالخصوص یہ الکتاب اسے ڈاؤن لوڈ کریں۔ اگر آپ ہارڈ کاپی کی شکل میں یہ حاصل کر سکتے ہیں یہ حاصل کریں، اگر نہیں تو بالکل فری میں گھر بیٹھے آن لائن ڈاؤن لوڈ کریں، اسے پڑھیں، اور پھر جو حق ہے حق کا ساتھ دیں، لوگوں پر بالکل کھول کھول کر واضح کریں کہ ہاں دنیا کی کوئی طاقت اس بات کو غلط ثابت نہیں کر سکتی کہ یہ احمد عیسیٰ اللہ کا رسول ہے، وہی اللہ کا رسول جس کی بعثت کا وعدہ کیا گیا تھا، وہی اللہ کا رسول جس کا تم انتظار کر رہے تھے۔ اور جو کچھ بھی تم لوگوں نے اس سے منسوب کر رکھا تھا، یا جو کچھ بھی تم لوگوں نے محمد سے منسوب کر رکھا ہے، اس سب کی حقیقت بالکل کھول کھول کر واضح کر دی گئی، جسے دنیا کی کوئی طاقت غلط ثابت نہیں کر سکتی۔ اب یہ آپ سب پر ہے کہ آپ تحقیق کرتے ہیں، سب سے پہلے تحقیق کرتے ہیں، اور پھر جو حق سامنے آتا ہے حق کی نصرت کرتے ہیں، حق کا ساتھ دیتے ہیں، حق کی گواہی دیتے ہیں، یا پھر آپ بغیر تحقیق کیے، بغیر غور و فکر کیے، اندھوں کی طرح دوسروں کے پیچھے چلتے ہوئے حق سے کذب ہی کرتے ہیں۔ جو کچھ کیا جا رہا ہے وہی کرتے ہیں۔ آپ کو سننے کے لیے کان دیے، دیکھنے کے لیے آنکھیں دی، جو کچھ سنائی اور دکھائی دے رہا ہے اسے سمجھنے کی صلاحیت دی، آپ کے جو قلوب ہیں ان کو افیدہ کیا، یعنی ان کو وہ سننے، دیکھنے اور سمجھنے کی صلاحیت دی جو دماغ کانوں سے سن نہیں سکتا، آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتا۔
دلوں میں وہ صلاحیت رکھی. اور اگر آپ ان کا استعمال نہیں کرتے اور آپ حق سے کفر ہی کرتے ہیں تو جان لیں عذاب عظیم، انتہائی بھیانک عذاب عظیم القاریہ صیحۃ واحدۃ آپ کے بالکل سر پر آ چکی. آج بھی بالکل وہی ہونے والا ہے جو نوح کے وقت ہوا، جو ہود کے وقت ہوا، جو صالح کے وقت ہوا، جو شعیب کے وقت ہوا، جو لوط کے وقت ہوا اور جو موسیٰ کے وقت ہوا. آج اگر آپ کذب کرتے ہیں، آج اگر آپ مجھ سے کذب کرتے ہیں، اگر آج میرا کذب کرتے ہیں، حق سے کذب کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، تو پھر جان لیں آپ کا انجام بھی بالکل وہی ہونے والا ہے جو قوم عاد و ثمود کا ہوا. وہ بھی القاریہ کا شکار ہوئے تھے اور آج آپ بھی القاریہ کا شکار ہوں گے. بار بار آپ پر یہ بات واضح کی جا رہی ہے کہ آپ بے شک میرے ساتھ دشمنی کریں، لیکن سب سے پہلے اپنی تحقیق کریں. اگر میں کذاب ثابت ہوتا ہوں، اگر میں مجرم ثابت ہوتا ہوں، اگر میں جھوٹا ثابت ہوتا ہوں تو پھر بلا شک و شبہ آپ دشمنی کریں. لیکن اگر میں کذاب ثابت نہیں ہوتا، میں اللہ کا رسول ثابت ہوتا ہوں، جو کہ میں اللہ کا رسول ہوں، میں اللہ کا بھیجا ہوا ہوں. یہ آپ سے اللہ کلام کر رہا ہے، اللہ آپ سے اس وقت مخاطب ہے. اور اگر آپ اللہ سے کفر کرتے ہیں، اللہ سے کذب کرتے ہیں، اللہ کا کفر کرتے ہیں، تو پھر جان لیں دنیا کی کوئی طاقت اللہ کو عاجز نہیں کر سکتی. آپ اللہ کو اور اس کے رسول کو عاجز نہیں کر سکتے. اب یہ آپ سب پر ہے کہ آپ تحقیق کرتے ہیں یا پھر آپ اندھوں کی طرح جو آپ کے آباء و اجداد کرتے آئے وہی کرتے ہیں، اور آپ حق سے کفر کرتے ہیں، کذب کرتے ہیں اور مجرم ثابت ہو کر اپنے آباء و اجداد جو آپ کے تھے انہی کی طرح ہلاکت کا شکار ہوتے ہیں. اب آخر میں ایک بار پھر میں ان لوگوں سے مخاطب ہوں، وہ لوگ جو خود کو علماء کہلواتے ہیں، وہ لوگ جو انسانیت کی رہنمائی کے دعوے دار ہیں، وہ کسی بھی فرقے، کسی بھی گروہ سے تعلق رکھتے ہیں، کہ وہ لوگ اس کتاب کو حاصل کریں، یہ الکتاب حاصل کریں. پرنٹڈ صورت میں اس کے 3 حصے ہیں، 3 جلدیں، اور آن لائن آپ کو انٹرنیٹ پر بالکل فری اور بہت آسانی سے گھر بیٹھے آپ کو 7 حصوں میں یہ مل جائے گی. آپ نیچے ڈسکرپشن میں یا پھر کامنٹس میں لنکس موجود ہیں، ان لنک سے حاصل کر سکتے ہیں. یا پھر اگر آپ گوگل سے نبا 7 ٹی وی سرچ کریں یا پھر احمد عیسیٰ رسول اللہ سرچ کریں تو آپ کے سامنے بہت سارے لنکس آ جائیں گے. بہت آسانی سے آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں گے.